إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن عبده ورسوله الله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. بات چل رہی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم امتیوں پر حقوق, تو تین حقوق کے تعلق سے گفتگو ہو چکی ہے. چوتھا حق ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرنا, آپ کا ڈیفینس کرنا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حق ہم امتیوں پر عائد ہوتا ہے کہ ہم تمام امور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کریں, آپ کی حمایت کریں, آپ کے خلاف کسی بھی طرح کی کوئی آواز اٹھے تو ہم اس کا مقابلہ کریں, اس کو فیس کریں اور سنجیدگی, متانت اور دینی اصولوں کی روشنی میں اس کا جواب دیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف آپ کی موجودگی میں اٹھنے والے ہر سوال کا جواب دیا, ہر اعتراض کا جواب دیا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جان سے, مال سے اور اپنے وقت سے, اپنے علم سے, اپنی طاقت سے, ہر اعتبار سے آپ کا دفاع کیا. بے شمار واقعات ہیں سیرت کی کتابوں میں, چاہے غزوہ احد ہو, غزوہ بدر ہو, حنین ہو, اسی طرح جنگ خندق ہو, جنگ احزاب جس کو کہتے ہیں, تو جتنے بھی غزوات ہیں اس میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکمل دفاع کیا. آپ کے ساتھ رہے, آپ کی خاطر لوگوں نے جانیں قربان کی, ہر طرح سے دفاع کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد یہ سلسلہ ختم نہیں ہو گیا ہے, بلکہ ہر دور میں دفاع کا یہ فریضہ امت کے افراد پر عائد ہوتا ہے کہ جہاں سے بھی, جس انداز سے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کسی بھی طرح کی آواز اٹھے, کوئی تحریر آئے, کچھ ہو, تو مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ علم کی روشنی میں, دلائل کی روشنی میں اس کا دفاع کریں اور اس کا جواب دیں. ہمارے اسلاف نے اس کام کو برابر انجام دیا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی کتابوں میں آپ دیکھیں گے کہ کئی کتابیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع میں انہوں نے لکھی ہیں. ان سے پہلے کے محدثین نے بھی اس پر کام کیا ہے. ہمارے اس ملک میں بھی اس کی تاریخ موجود ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہندوستان میں انگریزی دور میں ایک کتاب لکھی گئی رنگیلا رسول کے نام سے, تو اس وقت کئی لوگوں نے اس کتاب کا جواب لکھا تھا. جماعت اہل حدیث کے ایک بڑے عالم شیخ الاسلام مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ نے مقدس رسول کے نام سے اس کتاب کا جواب لکھا تھا, اور سارے جوابات میں سب سے زیادہ اہم اور سب سے زیادہ مضبوط جواب تھا, جس کا آج تک مخالفین کوئی جواب نہیں دے سکے ہیں. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف
ہر دور میں آوازیں اٹھی ہیں، لوگوں نے آپ کا مذاق اڑایا ہے، آپ کے خلاف مختلف طرح کے اعتراضات کیے ہیں، تو ہر اعتراض کا جواب علماء نے دیا ہے اور دیتے رہنا چاہیے، اس پر مسلسل کام ہونا چاہیے، اور اس کے لیے مسلمانوں کو اپنی جان اور مال کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے۔ مال خرچ کرنا ہے تو مال خرچ کریں، اس کے لیے اپنا علم خرچ کرنا ہے تو علم خرچ کریں، اس کے لیے اپنا وقت صرف کرنا ہے تو وقت صرف کریں۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر حق ہے کہ ہم ہر اعتبار سے آپ کی رسالت کا، آپ کی ذات کا، آپ کے تقدس کا اور آپ کی عزت و آبرو کا دفاع کریں۔ اسی طرح پانچواں حق جو ہم پر بنتا ہے وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی نصرت، دین کی مدد کرنا۔ جو دین آپ نے پیش کیا ہے، جو دین آپ لے کر آئے ہیں، جس دین کی آپ نے دعوت دی ہے، اس کی مدد کرنا، اس کی نصرت کرنا۔ دین کی نصرت کیسے ہوگی، دین کی مدد کیسے ہوگی؟ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے اس دین کو قبول کیا جائے، دل کی گہرائیوں سے قبول کیا جائے، اس دین کا علم حاصل کیا جائے، دین کیا ہے اس کو جانا اور پرکھا جائے، اس کو سمجھا جائے اور دین کے تقاضوں پر عمل کیا جائے، دین کے تقاضوں پر عمل کیا جائے اور دین کی دعوت دی جائے۔ یہ ہے دین کی نصرت کرنے کا طریقہ، دین کی مدد کرنے کا طریقہ، کہ دین کو قبول کیا جائے، دین کا علم حاصل کیا جائے، دین پر عمل کیا جائے اور دین کی دعوت دی جائے۔ آج ہم کتنا اللہ کے دین کی نصرت کرتے ہیں، کتنا اللہ کے دین کی مدد کرتے ہیں، اس پر ہم غور کریں، سوچیں۔ ہم نے دین تو قبول کیا ہوا ہے، خاندانی مسلمان ہیں، باپ دادا پردادا سے مسلمان چلے آ رہے ہیں، اس کے بعد دین کا علم کتنا حاصل کیا ہے، پھر دین پر عمل کتنا کرتے ہیں، پھر دین کی دعوت کتنی دیتے ہیں، اس پہلو سے ہم بہت کمزور ہیں۔ مسلمانوں کی بڑی اکثریت ایسی ہے کہ جس کو دین کا علم نہیں ہے، صحیح دین سے واقفیت اسے حاصل نہیں ہے، اور دین حاصل کرنے کے لیے جد و جہد اور کوشش بھی نہیں کرتے ہیں، کیونکہ دین کا ایک تصور یہ عام ہو گیا ہے کہ چند عبادات کو انجام دے لینے کا نام ہی دین ہے۔ وقت مل جائے تو نماز پڑھ لیں، بڑھاپا آ جائے تو شیونگ کرنا چھوڑ دیں اور داڑھی بڑھا لیں، اور اسی طرح تھوڑا بہت ادھر ادھر غریبوں کی مدد کر دیں، یا مال ہے تو زکوٰۃ نکال دیں، یا پیسہ ہو گیا ہے تو حج کرائیں۔ دین کا یہی تصور ہے ہم لوگوں کے ذہن میں، اور یہ تصور ناقص ہے، نامکمل ہے، اور اسی کی وجہ سے ہمارے پاس دین کا علم نہیں ہوتا۔ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہمارے دین نے ہمیں زندگی گزارنے کے کیا کیا طریقے سکھائے ہیں۔ میرے بھائیوں، دین تو مکمل زندگی میں رہنمائی کرتا ہے، پوری زندگی میں ہمیں رہنے سہنے کے آداب سکھاتا ہے، زندگی کے تمام شعبوں میں ہماری رہنمائی کرتا ہے، عقیدے سے لے کر معاملات تک، عبادات تک، کاروبار ہو، رہنا سہنا ہو، معاشرتی زندگی ہو، معاشی زندگی ہو، گویا زندگی کا کوئی بھی شعبہ ہے، اس میں ہمارا دین ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ تو ہمارے پاس دین کا علم ہی نہیں ہے، تو اس لیے دین کی نصرت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی نصرت کب ہوگی، دین کی مدد کب ہوگی؟ جب ہم دین کا علم حاصل کریں گے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ہر آدمی بہت بڑا عالم بن جائے، نہیں، یہ سب کے لیے ممکن نہیں ہے، لیکن اتنا علم حاصل کرنا تو ضروری ہے کہ جس سے روزمرہ کے مسائل کا علم ہو جائے، موٹے موٹے حلال و حرام کے مسائل معلوم ہو جائیں، جائز و ناجائز کے مسائل معلوم ہو جائیں، اور عقیدے کے بارے میں جانکاری ہو جائے کہ توحید کیا ہے، شرک کیا ہے، سنت کیا ہے، بدعت کیا ہے۔ اتنی جانکاری حاصل کرنا تو ضروری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی آپ نے فرمایا تھا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم،
ہر مسلمان کو پر دین کا علم حاصل کرنا ضروری ہے، لازم ہے، تو اتنا تو جاننا ضروری ہے اور یہ ہر ایک کے لیے ضروری ہے، تو دین کا علم حاصل کریں۔ ہم تو آج یہ دیکھتے ہیں کہ دنیا کا علم بہت سارے پیسے خرچ کر کے آدمی حاصل کرتا ہے، یہ معلوم ہو جائے کہ فلاں زبان سیکھ لینے کے بعد اچھی جاب مل جائے گی، 30-35-40 ہزار روپے تنخواہ کی جاب مل جائے گی فلاں زبان سیکھ لیں، یا کمپیوٹر کا فلاں کورس سیکھ لیں، اس کے بعد ایسی اور ایسی جاب مل جائے گی، اور اس کی اتنی فیس ہے، تو اتنی فیس کا آدمی انتظام کرتا ہے کیسے ہی کرے، اور اس کو حاصل کرتا ہے۔ لیکن دین کا علم، دینی معلومات فری میں بھی حاصل کرنے کو ہمارے پاس وقت نہیں ہے، کوئی فیس نہیں، کوئی پیسہ نہیں۔ ارے بھائی آ جاؤ مسجد میں، مغرب کے بعد آ جاؤ، ہفتے میں ایک دن آ جاؤ، روزانہ آ جاؤ، کسی کے پاس وقت نہیں۔ ایک دفعہ آ گئے، دو دفعہ آ گئے، تین دفعہ آ گئے، پھر غائب ہو گئے، اجی وہ وہاں چلے گئے تھے اور یہ وقت نہیں تھا۔ تو دین کے علم کی اہمیت ہماری نظروں میں نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کہ آخرت کا جو تصور ہمارے پاس ہونا چاہیے وہ نہیں ہے، حالانکہ آخرت پر ایمان یقینی ہونا چاہیے، اور آخرت کا دن، قیامت کا دن واقع ہو کر رہے گا، یہ طے ہے، اور ہم سب کا یہ پختہ ایمان ہونا چاہیے۔ تو کل والے دن کے لیے تیاری ہم کریں اپنی اسی زندگی میں، زندگی فانی ہے، ختم ہونے والی ہے، کسی کو نہیں رہنا یہاں، تو ہم اس زندگی کے لیے تو انتظام کرتے ہیں، بہتر سے بہتر انتظام کرتے ہیں، اور کرنا چاہیے، ہم اس کے مخالف نہیں ہیں، لیکن میرے بھائیو آخرت کا بھی خیال رکھیں۔ آخرت کو دنیاوی زندگی پر ترجیح حاصل ہونی چاہیے، آخرت سنوارنے کے لیے، آخرت کو اچھا کرنے کے لیے بھی تو کچھ کام کرنا چاہیے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم دین کا علم حاصل کریں، دین پر عمل کریں، دین کی دعوت دیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی نصرت کریں، مدد کریں۔ جب تک یہ نہیں کریں گے آخرت نہیں سدھرے گی۔ تو آج فری میں بھی، مفت میں بھی دین کا علم حاصل کرنے کے لیے ہمارے نوجوان، ہمارے بوڑھے تیار نہیں ہیں، وقت ہی نہیں ہے۔ دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر گھنٹوں گزار دیں گے، اور بوڑھے لوگوں کا حال یہ ہے کہ ان سے کہیے کہ اتحیات درست کر لو، تو اس اتحیات صحیح کرنے کے لیے وقت نہیں ہے، ہاں محلے کے تختوں پر بیٹھ کر گھنٹوں باتیں کرنے کے لیے وقت ہے۔ کسی سے کہیے کہ اپنی سبحانہ درست کر لو، اپنا درود درست کر لو، نماز کی دعائیں صحیح کر لو، تو اس کے لیے وقت نہیں ہے، گھنٹوں ادھر ادھر بیٹھے رہیں گے، غیبت کرتے رہیں گے، چغلیاں کرتے رہیں گے، کسی نہ کسی کے خلاف سازش کرتے رہیں گے، بیٹھے رہیں گے، وقت برباد کرتے رہیں گے، یا سیاسی گفتگو ہوتی رہے گی۔ لیکن نماز جیسا عمل جو روزانہ کا ہے، اسے بھی درست کرنے کے لیے ہمارے لوگوں کے پاس وقت نہیں ہے۔ ہم تو دیکھتے رہتے ہیں، رات دن بلاتے ہیں لوگوں کو، بچوں کو بھی بلاتے ہیں، جوانوں کو بھی بلاتے ہیں، نہیں آتے لوگ، دعوت نامے بھیجتے ہیں، اشتہار نکالتے ہیں، اور آج جو سوشل میڈیا کا دور ہے تو اس کا استعمال بھی کرتے ہیں تشہیر کے لیے، لوگ نہیں آتے، نہیں آتے ہیں لوگ، یہ صورتحال ہے۔ تو ہم اس انداز کی زندگی گزاریں گے اور اس طرح ہماری زندگی چلتی رہے گی، تو اللہ کی مدد، اس کی نصرت، اس کی رحمت، اس کی برکت، اس کی مغفرت کیسے حاصل ہوگی، اس کے انعامات کیسے حاصل ہوں گے؟ اس کے انعامات تو تبھی ملیں گے جب ہم اس کی بات مانیں گے، اس کا کہنا مانیں گے، اس کے کہنے کے مطابق زندگی گزاریں گے۔ تو آج ہم اپنے حالات پر غور کریں کہ ہم میں کتنا جذبہ ہے، کتنی لگن ہے، اور کتنی فکر ہے اس بات کی کہ ہم دین سیکھ لیں، دین کے دو مسئلے سیکھ لیں، دو باتیں ہم دین کی سیکھ لیں، نہیں ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر حق یہ ہے
کہ ہم آپ کے لائے ہوئے دین کی مدد کریں، دین کی نصرت کریں۔ دین کی دعوت کا کام بھی اسی سے جڑا ہوا ہے۔ اب دین کی دعوت کا کام کیسے ہوگا؟ دین جانتے نہیں، دین پر عمل کرتے نہیں تو دعوت کیسے دیں گے؟ دعوت دینے کے لیے ضروری ہے دین کا علم ہو، دعوت دینے کے لیے ضروری ہے کہ داعی دین کے تقاضوں کو پورا کرے عملی طور پر، پھر اسے آگے پہنچائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے افراد سے فرمایا تھا اپنے حجۃ الوداع کے خطبے میں کہ لیبلغ الشاہد الغائب، جو لوگ تم میں یہاں موجود نہیں ہیں اور جو موجود ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ جو موجود نہیں ہیں ان تک پہنچا دیں۔ جو پیغام میں نے تمہیں دیا ہے تمہاری ذمہ داری ہے کہ اس پیغام کو ان لوگوں تک پہنچا دو جو یہاں موجود نہیں ہیں۔ اسی لیے آپ نے فرمایا تھا ایک حدیث ہے، بلغ عنی ولو آیا، ایک بات بھی میری طرف سے تمہیں پہنچی ہے تو اسے آگے پہنچا دو۔ دین اسلام متحرک دین ہے، یہ منجمد دین نہیں ہے کہ ہم تک بات آئی اپنے تک رکھ لیں، نہیں، ہم تک بات آئی ہے ہم اس کی حفاظت کریں، اسے یاد رکھیں، اس پر عمل کریں اور اسے آگے تک پہنچا دیں۔ اور ایسے لوگوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی ہے، بہت زوردار بشارت ہے۔ فرمایا آپ نے، نضر اللہ عمران سمع مقالتی فوعاها فأداها کما سمعها، اللہ تعالیٰ اس آدمی کو خوش و خرم رکھے، سرسبز و شاداب رکھے جو میری بات سنتا ہے، پھر اس کو یاد رکھتا ہے، پھر جس طرح اس نے سنا ہو بہو اسے آگے پہنچا دیتا ہے۔ کتنی بڑی فضیلت ہے دعوت کی، دین کی دعوت، دین دوسروں تک پہنچانا۔ آج تو ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اپنے پڑوسیوں کو بھی نہیں پہنچاتے دین، اپنے ساتھ میں بیٹھنے والے لوگوں کو بھی دین کی بات نہیں بتاتے، اپنے دوستوں کے حلقے میں بھی دین کی بات نہیں بتاتے، یہ ہماری صورتحال ہے۔ تو ایک بات بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے صحیح سند کے ساتھ ہم تک پہنچ گئی ہے تو ہم اسے آگے پہنچائیں۔ ایک اور حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا، نبدل اللہ عمران سمع منا حدیثا فبلغه فرب مبلغ احفظ من سامع، فرمایا آپ نے کہ اللہ تعالیٰ اس آدمی کو تر و تازہ رکھے، خوش و خرم رکھے جس نے مجھ سے حدیث سنی اور اسے اسی طرح آگے پہنچا دیا جس طرح سنی ہے۔ کیونکہ اکثر وہ لوگ جن کو حدیث پہنچائی گئی ہو وہ سننے والوں سے زیادہ یاد رکھنے والے ہوتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کی فضیلت بیان فرمائی اس حدیث میں جو سن رہے ہیں آپ کی بات اور سنانے والوں سے زیادہ اس کو یاد رکھتے ہیں، زیادہ اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی نصرت کا یہ پہلو بھی ہے کہ ہم آپ کی حدیثوں کو پڑھیں، آپ کی حدیثوں کی حفاظت کریں، آپ کی حدیثوں کو آگے پہنچائیں، آپ کے پیغامات کو آگے پہنچائیں اور آپ کے پیغامات پر عمل کریں۔ آج حدیثوں کے خلاف بھی فتنہ ہے، انکار حدیث کا فتنہ ہے، اس سے بھی، اس کو بھی فیس کرنے کی ضرورت ہے اور علماء نے ہر دور میں اس کو فیس کیا ہے۔ منکرین حدیث کے مدلل جوابات کتابوں میں لکھے ہیں۔ تو منکرین حدیث کو بھی فیس کرنا ہے اور حدیثوں کو یاد بھی رکھنا ہے، حدیثوں کو پڑھنا بھی ہے اور حدیثوں کو آگے پہنچانا ہے اور عمل کرنا ہے۔ ہم میں کتنے لوگ ہیں مسجد میں، جتنے لوگ موجود ہیں آج، سب سوچیں اپنے طور پر کہ کتنے لوگ ہیں جن کے گھر میں حدیث کی کتابیں ہیں۔ جو معروف چھ کتابیں ہیں بڑی، بخاری ہے، مسلم ہے، ابو داود ہے، ترمذی ہے، نسائی ہے، ابن ماجہ ہے، یہ بڑی چھ کتابیں ہیں۔ اسی طرح کچھ اور کتابیں ہیں، بلوغ المرام ہے، ریاض الصالحین ہے، کتنے گھروں میں یہ کتابیں ہیں سوچیں۔ ہمارے گھروں میں بہترین لاکھوں روپے کا فرنیچر ہے، آرام و آسائش کا ہر سامان گھر کے اندر موجود ہے، لیکن حدیث کی کتابیں، تفسیر کی کتابیں،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کی سیرت پر لکھی ہوئی کتابیں کتنے گھروں میں موجود ہیں اور کتنے لوگ ان کا مطالعہ کرتے ہیں. ہم جائزہ لیں, سوچیں کہ ہمارا دین سے کیا حقیقی تعلق ہے یا رسمی تعلق ہے, کہ ہم باپ دادا سے مسلمان ہیں بس کافی ہے, مسجد میں چلے جاتے ہیں وقت بے وقت تو کافی ہے, لیکن دین سے حقیقی تعلق ہونا اور دین سے لگاؤ ہونا اس کی ضرورت ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی نصرت میں یہ شامل ہے. چھٹا حق یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب کیا جائے, ادب کرنا, احترام کرنا. قرآن کریم میں کہا, فرمایا گیا ہے, اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. بے شک ہم نے آپ کو گواہی دینے والا, بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے, تاکہ تم لوگ اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور ان کا ساتھ دو اور ان کا ادب کرو اور صبح اور شام اللہ کی تسبیح بیان کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب, یہ ہم امتیوں پر لازم اور ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب نہیں کریں گے, احترام نہیں کریں گے, ان کے اعمال ضائع ہو جائیں گے. کتنے ہی بڑے انبار ہوں اعمال کے, وہ سب ختم ہو جائے گا. فرمایا, ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. مسلمانوں, نبی کی آواز سے اپنی آواز کو بلند مت کرو اور نبی سے اونچی آواز میں گفتگو مت کرو. جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہو, اگر تم نے ایسا کیا تو تمہارے سارے اعمال برباد کر دیے جائیں گے اور تم کو پتہ بھی نہیں ہوگا. وانتم لا تشعرون, تم کو پتہ بھی نہیں چلے گا, سب خالی ہو جائے گا, سارا کھاتا خالی ہو جائے گا نیکیوں کا, اگر تم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام ملحوظ نہیں رکھا. ایک حدیث میں آپ نے فرمایا, حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ ما من مؤمن الا وانا اول الناس به فی الدنیا والآخرہ اقرؤوا ان شئتم النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم. فرمایا, میں مسلمانوں کے درمیان ان کے اپنے نفس سے بھی زیادہ پیارا ہوں, مقدم ہوں. اور تم چاہو تو قرآن کریم کی اس آیت کو پڑھ لو, النبی اولا بالمؤمنین, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مومنین کے اپنے نفسوں سے بھی زیادہ مقدم ہے. آپ کا بہت بڑا مقام ہے, انسانوں میں سب سے زیادہ ادب کے مستحق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کی موجودگی میں آپ کے کا ادب سکھایا گیا کہ نبی کی آواز سے اونچی آواز بھی مت کرنا, نبی سے اونچی آواز میں گفتگو بھی مت کرنا, اگر تم باز نہ آئے تو تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس موجود نہیں ہیں, اس دنیا میں نہیں ہیں, عالم برزخ میں ہیں, دنیاوی زندگی حاصل نہیں ہے, اب کیسے ادب کریں؟ اب ادب کا کیا طریقہ ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رخصت ہو جانے کے بعد ادب کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کا نام نامی احترام سے لیا جائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو کسی بھی طرح چھوڑا نہ جائے, آپ کی احادیث سننے کے بعد ان میں بیجا تاویلات نہ کی جائیں, آپ کے مقابلے کسی کو پیش نہ کیا جائے, آپ کی حدیث کے مقابلے کسی کا فتویٰ پیش نہ کیا جائے, کسی کا قول پیش نہ کیا جائے. یہ ہے ادب کا تقاضا, یہ ہے ادب کا تقاضا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں قرآن کریم سے پہلے جو کتابیں نازل ہوئیں ان کتابوں میں سے کسی کتاب کی تلاوت
آپ کی شان میں گستاخی کے مترادف سمجھی گئی۔ واقعہ حدیث میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، آپ نے سنا بھی ہوگا، مشہور واقعہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس ہے، آپ بیٹھے ہوئے ہیں، دیگر صحابہ بھی موجود ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں تورات کا ایک نسخہ ہے، اور آپ کی مجلس میں تورات کے اس نسخے کو پڑھنے میں مشغول ہیں۔ تورات کون سی کتاب ہے؟ آپ جانتے ہیں کہ حضرت موسیٰ پر نازل ہوئی آسمانی کتاب ہے، ہمارا ایمان ہے کہ تورات اللہ کی نازل کردہ کتاب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر غصے کے آثار نمودار ہوئے، چہرہ تبدیل ہونے لگا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہیں مجلس میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھا اور سمجھ گئے کہ غصے کا کے آثار ہیں چہرے پر، چہرے کا رنگ تبدیل ہو رہا۔ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات پڑھنے میں مشغول ہیں، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے متوجہ کیا اور حضرت عمر سے کہا، ثقلت کا سوا کلو ما ترا بوجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عمر تیری ماں تجھے گم کر دے، کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف نہیں دیکھتا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا تو گھبرا گئے، خوف طاری ہو گیا، کیا معاملہ ہے؟ اور فوراً اپنے ایمان کی تجدید کی، کہا اللہ کے رسول، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، میں اللہ پر ایمان لانے سے راضی ہوں، دین اسلام کو بحیثیت دین قبول کرنے پر راضی ہوں، اور آپ کو اللہ کا رسول مانتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہت غور سے سننے کی بات ہے اور یہ ادب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، فرمایا، عمر، لو کان موسیٰ حیاً ما وسعہ الا اتباعی، اے عمر، میری مجلس میں میری طرف متوجہ ہونے کے بجائے تم تورات پر نہ پڑھنے میں مشغول ہو، سنو، اگر موسیٰ بھی آ جائیں زندہ ہو کر، جن پر یہ کتاب نازل ہوئی ہے، لو کان موسیٰ حیا، اگر آج موسیٰ زندہ ہو جائیں تو میری اتباع کریں گے، فتبعونی، میری اتباع کریں گے، میری پیروی کریں گے وہ، اور اگر تم لوگوں نے میری پیروی چھوڑ کر موسیٰ کی پیروی اختیار کر لی، لضللتم عن سواء السبیل، تو تم اللہ کے راستے سے بھٹک جاؤ گے، گمراہ ہو جاؤ گے۔ یہ ہے ادب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ کی مجلس میں آپ کی طرف متوجہ ہونے کے بجائے اگر اس کتاب کو بھی کوئی پڑھتا ہے جو آسمان سے نازل ہوئی ہے آپ سے پہلے انبیاء پر، تو یہ بے ادبی ہے اور مجلس کے آداب کے خلاف ہے۔ تو ذرا غور فرمائیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں، آپ کے فرامین، آپ کی سنت پیش کی جائے، اور اس کے بعد ہم میں سے کوئی آدمی کہے کہ ذرا سوچ لوں، ذرا دیکھ لوں، فلاں صاحب تو ایسا کہتے ہیں، فلاں ایسا بتاتے ہیں، ہمارے گھر والوں کا تو یہ خیال ہے، ہمارے ابا کیا غلط تھے، دادا غلط تھے، انہوں نے تو کبھی نہیں بتایا، یہ باتیں کسی مومن کی زبان سے نہیں نکلتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب یہ ہے کہ جب صحیح طور پر آپ کی بات پہنچ جائے تو اب کوئی چیز نہیں ہے، دوسری کسی چیز کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی مقام نہیں ہے، اور کوئی اس لائق نہیں ہے کہ اس کا قول پیش کیا جائے، اس کی رائے پیش کی جائے، اس کا فتویٰ پیش کیا جائے۔ اس لیے یہ ادب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، قرآن کریم نے بیان کیا ہے، مومن کی علامت بیان کی ہے، انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله ليحكم بینهم ان یقولوا سمعنا واطعنا، کہ مومن تو وہ لوگ ہیں، مومن کا قول تو یہ ہے کہ جب ان کے سامنے بتایا جاتا ہے
کہ اللہ اور اس کے رسول کا یہ فیصلہ ہے. انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسولہ, انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے ان کے فیصلوں کی طرف, تو مومن کیا کہتا ہے؟ سمعنا واطعنا, میں نے سنا اور مان لیا, تاویل نہیں کرتا, بہانے نہیں بناتا, باپ دادا کا ذکر نہیں کرتا, خاندان کے رسم و رواج کو دلیل نہیں بناتا, اور کسی بھی عالم یا عابد یا کسی ولی کے قول کو دلیل نہیں بناتا. کیا کہتا ہے؟ سمعنا واطعنا, ہم نے سنا اور قبول کر لیا. یہی ہیں وہ لوگ جو کامیاب ہونے والے ہیں. تو یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر حق ہے کہ آپ پر درود پڑھیں, درود پڑھا جائے. درود کیا ہے؟ درود امتی کی طرف سے اللہ تعالیٰ کی جناب میں دعا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رحمت کی, برکت کی. درود کیا ہے؟ امتی کی طرف سے اللہ کی جناب میں درخواست ہے, گزارش ہے نبی کے لیے رحمت اور برکت کی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, اے اللہ رحمتیں نازل فرما محمد اور ان کی آل پر, ان کے خاندان پر. کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم, جس طرح تو نے ابراہیم اور ان کی اولاد پر رحمتیں نازل فرمائیں. انک حمید مجید, بلا شبہ تمام تر تعریفیں اور بزرگیاں تیرے ہی لیے. تو یہ دعا ہے امتی کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ رب العالمین سے, اور اللہ نے اس کا حکم دیا ہے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہ اور اس کے فرشتے نبی کے لیے دعا کرتے ہیں, نبی پر رحمتیں نازل فرماتے ہیں, اور اے مسلمانوں, اے مومنوں, تم بھی نبی کے لیے درود و سلام پڑھا کرو. تو ہم پر لازم ہے کہ جب بھی نام سنیں, جب بھی نام بولیں, جب بھی لکھیں, تو صلی اللہ علیہ وسلم ضرور کہہ لیں. یہ مختصر درود ہے, مختصر درود ہے, چھوٹا ہے. اس کے بغیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہ لیں. اس کی فضیلت بہت ہے, بہت بڑی فضیلت ہے, اور اس عمل کے نہ کرنے والے کے لیے شدید وعید بھی ہے, وہ آپ نے سنی ہوگی, ہلاکت و بربادی کی وعید ہے. اور جو آدمی درود پڑھتا ہے اس کی فضیلت ہے, من صلی علیہ واحدتن صلی اللہ علیہ عشرا. فرمایا آپ نے کہ جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے. اور ایک حدیث میں ہے کہ جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی 10 خطاؤں کو معاف فرما دیتا ہے. تو اتنی بڑی فضیلت ہے. حضرت عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا, اللہ کے رسول, میں جب دعا کرتا ہوں تو اپنی دعا میں آپ پر کتنا درود پڑھوں؟ آپ نے فرمایا تم جتنا چاہو پڑھو. کہا ایک چوتھائی حصہ درود کا پڑھوں؟ کہا اس سے بھی زیادہ. اللہ کے رسول, آدھا حصہ جتنی دیر دعا کروں اس میں آدھا حصہ درود پڑھوں؟ فرمایا جتنا تم چاہو, اس سے بھی زیادہ پڑھنا چاہو تو پڑھو. کہا اچھا ایک تہائی, یعنی 75%, دو تہائی. کہا اس سے بھی زیادہ چاہو تو پڑھو. کہا اچھا ٹھیک ہے اللہ کے رسول, میں اب اپنی دعا میں پورا وقت آپ پر درود پڑھنے میں صرف کروں گا, اپنے لیے کچھ نہیں مانگوں گا, کسی اور کے لیے کچھ نہیں, پورا وقت درود پڑھوں گا جتنی دیر بھی میں دعا کرتا رہوں گا. اللہ اکبر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذن تکفا ہمک ویغفر لک ذنبک, اگر تو ایسا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ تیرے تمام غموں کو, تمام تکلیفوں کو دور فرما دے گا اور تیرے گناہوں کو معاف فرما دے گا. کتنی بڑی فضیلت ہے درود کی. اس لیے میرے بھائیو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر حق ہے کہ ہم آپ پر درود پڑھتے رہیں,
جمعہ کے دن کثرت سے اس کا معمول رکھیں اور اس کے علاوہ بھی خالی وقت میں بیٹھیں درود پڑھتے رہیں، اجر ملتا رہے گا، نیکیاں ملتی رہیں گے، گناہ معاف ہوتے رہیں گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ درود فرشتوں کے ذریعے پہنچتا رہے گا۔ آپ کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا اللہ نے زمین پر فرشتے چھوڑے ہوئے ہیں، زمین پر فرشتے گھوم رہے ہیں، جو کوئی بھی درود پڑھتا ہے وہ فرشتے مجھ تک پہنچا دیتے ہیں۔ تو اس لیے درود پڑھنے کی بڑی فضیلت ہے، اس کا اہتمام کریں، یہ ہم پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو حقوق النبی ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه